السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ تمام سامعین و ناظرین کا آپ کے اس چینل پہ خیر مقدم ہیں. میری طرف سے آپ کو اور آپ کے سبھی افراد خانہ کو دل کی عمیق گہرائیوں سے عید الاضحیٰ کی مبارکبادی پیش ہے. آئیے اس مبارک موقع پہ قرآن کریم کی ایک آیت اور ایک مختصر سے حدیث کا ترجمہ دیکھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. لن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. ترجمہ: اللہ کو نہ ان کا گوشت پہنچتا ہے نہ ان کا خون، لیکن اس کے پاس تمہارا تقویٰ پہنچتا ہے. قرآن کریم سورہ حج کی آیت نمبر 37 آیت ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمیں یہ نہیں دیکھنا ہے کہ ہمارے کھسی بکرا جو ہے وہ کتنا موٹا تازہ ہے. یہی کہ حالانکہ اس کی تاکید ہے حدیث میں ہے کہ اسے خوب تیار رکھنا چاہیے، لیکن اس میں نام و نمود کے بجائے صرف اور صرف اللہ کے ڈر کا تقاضا ہے کہ اللہ کا ڈر ہو. Their meat will not reach Allah, nor will their blood, but what reaches him is piety from you. حدیث دیکھتے ہیں. عن سید ابن ارقم قال قال اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هي الاضاحي؟ قال سنة ابيكم ابراهيم. قالوا فما لنا فيها يا رسول الله؟ قال بكل شعرة حسنة. قالوا فالصوف؟ فيا رسول الله؟ قال بكل شعرة من الصوف حسنة. سيد بن ارقم رضي الله تعالى عنه روایت کرتے ہیں کہ صحابہ اکرام نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے رسول، یہ قربانی کیا چیز ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، یہ تمہارے آبا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت و طریقہ ہے. انہوں نے کہا، ہمارے لیے اس میں کیا ہے؟ صحابہ کے دیکھیے کہ صحابہ اکرام نے ایک ایک چیز کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ کر ہمارے لیے بہت ہی آسانی کر رکھی ہے. انہوں نے پوچھا کہ ہمارے لیے اس میں کیا ہے؟ ہم تو جانتے ہیں کہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا طریقہ ہے اور اس انہیں کی یاد میں ہم اسے مناتے ہیں، قربانی کرتے ہیں، لیکن ہمارے لیے اس سے کیا فائدہ ہے اللہ کے رسول؟ انہوں نے جواب دیا کہ ہر ایک بال کے بدلے میں ایک نیکی ہے. پھر مزید انہوں نے پوچھا کہ ہر ایک جانور میں بال تو ہوتے نہیں ہیں، کچھ ایسے جانور ہیں جن میں اون بھی ہوتا ہے جیسے بھیڑ وغیرہ، تو ان کا کیا ہے اے اللہ کے رسول؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ ان کے ہر ایک بال کے لیے بھی ایک نیکی ہے. آئیے اب ہم اسے انگلش میں دیکھتے ہیں. It was narrated that Zaid ibn Arqam said, the companions of Messenger of Allah صلی اللہ علیہ وسلم said, O Messenger of Allah, what are these sacrifices? He said, the sunnah way of your father Ibrahim. They said, what is there for us in them, O Messenger of Allah? He said, for every here one merit. They said, what about all, O Messenger of Allah? He said, for every here of all one merit. Sunan Ibn Majah 3127. اللہ کرے یہ عید آپ کی زندگی میں خوشیوں اور مسرتوں کا پیغام لے کر آئے. اللہ آپ کو خوش و خرم رکھے. آمین. اب میں آپ سے الوداع لیتا ہوں.